السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وابنه الغافر أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، یعنی اس سے بات یہ ظاہر ہوئی
اللهم تقبل بغضبك ولا تهلكنا
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کے بستر پر بیٹھے، جب بجلی گرجنے کی آواز سنی آپ بستر پر سے کھڑے ہو گئے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کپ کپانے لگے اور آپ پر کپ کپی تاری ہو گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ جب آقا کھڑے ہوئے تو آقا مصطفیٰ جان رحمت اپنی امت کے لیے دعا فرما رہے تھے اور ساتھ ہی ساتھ یہ دعا پڑھ رہے تھے، سبحان الذی یسبح برعلی بحمدہ والملائکۃ من خیفتہ۔ یعنی حضرت عائشہ صدیقہ نے جب آقا سے وجہ پوچھی تو مصطفیٰ جان رحمت فرماتے ہیں کہ اسی طرح بجلی گرجی تھی کہ نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تھا، اسی طرح بجلی گرجی تھی کہ باقی مالوں پر عذاب آیا تھا۔ میں یہ سوچ رہا تھا، میں اسی فکر میں تھا کہ رب تبارک و تعالیٰ نے میری امت پر عذاب نہ بھیج دیا، اسی وجہ سے میں کھڑا ہوا اور یہ دعا پڑھنے لگا۔ یہ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، پیٹ اور شرمگاہ کی حفاظت کرو۔ کیا؟ پیٹ اور شرمگاہ کی حفاظت پاکیزگی ہے، یعنی جو پاک رہا اس نے پیٹ اور شرمگاہ کی حفاظت کی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ سست اور ملامت اپنے آپ کو دور رکھو۔ کیا؟ سستی اور ملامت سے اپنے آپ کو دور رکھو۔ سستی تو سمجھ میں آتا ہے، ملامت کی صحیح کہتے ہیں؟ ملامت یعنی کسی شخص کو برا بنا دینا، کسی شخص کو کم کر دینا، کسی شخص کو تانا دینا۔ جیسا کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کی یاد کی تو ان کے بھائیوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو ملامت کی، یعنی ان کو تانا دیا، ان کو برا بنا کہا اور کہا کہ تم یوسف کو نہ بھولو گے۔ یہ ملامت کے معنی ہوتے ہیں کسی کو برا بنا کہنا، کسی کو کم تر کہنا، کسی کو تانا دینا۔ اس لیے کہ جو شخص سستی اور ملامت کرتا ہے سمجھ لو اس نے برائی کی جڑ کو کھولا، برائی کے دروازے کو کھولا۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، دنیا ایک منزل ہے، یعنی دنیا ایک راستہ ہے، سمجھو وہاں اترے پھر کچھ کر جائے، یعنی ہر لحظہ کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ آیا دنیا میں پھر اس پر دنیا کے کچھ کر کے جانا ہے، اور مال کو خواب سمجھو، یعنی بیدار ہوئے اور ہاتھ سے چلا گیا۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ فقیر اور غنی مومن کے دل میں پھرتے رہتے ہیں، مگر جب توکل ہو جاتا ہے تو وہی اقرار پڑھ لیتا ہے۔ یہ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ کے برابی۔ چلو میں آپ کو حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ کے مثال کے طور پر بتاتا چلوں۔ حضرت حضرت امام زین العابدین دیوار کے پیچھے سے مجھے آواز دیتے ہیں اور پکارتے ہیں، اے محمد جلد کرو، اے محمد جلدی کرو۔ یہ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ کے وصال کہ آپ کو حضرت زین العابدین طلب فرما رہے تھے، اور امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے وصیت جو میرے والد نے مجھ سے وصیت کی تھی، میرے وہ وصیت کے مطابق آپ کی تمام وصیتیں پوری فرمائی۔ پھر آپ نے حضرت سیدنا امام جعفر صادق کو وصیت کی تھی کہ میرے جسم پر کپڑا وہ پہنانا جو میں نماز کے وقت بچھا کر جو نماز جس پر میں نماز پڑھا کرتا تھا۔ چنانچہ وصیت کے بعد سیدنا امام جعفر صادق نے آپ کو حسن دیا اور
اور وصیت کے مطابق اسی کپڑے کو آپ کا کفن بنایا اور آپ کا وصال ہوا. انا لله و انا الیہ راجعون. اور مشہور قول کے مطابق آپ کے وصال کی تاریخ 7 ذی الحجۃ الحرام سن ہجری 114 برس دوشنبہ 57 سال کی عمر میں آپ نے وصال کروایا اور آپ کا مزار مبارک مدینہ المنورہ قبرستان جنت النبی جہاں پر بڑے بڑے